لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا اللہ یہ دیکھے گا کہ عمل کو خوبصورت بناتے ہو یا پیسے کے پیچھے دوڑتے ہو, ایمان کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو, تقوی کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو, غیرت کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو, دیانت کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو. ہاں ہاں, سویا نہیں, غافل نہیں, کمزور نہیں, روں ہر کر اس کی آنکھ بیدار ہے, بیدار ہے, بیدار ہے, یہاں کچھ نہیں کہتا, یہاں دیکھتا ہے, یہاں کچھ نہیں کہتا, یہاں دیکھ